السلام علیکم. جیسے کہ تمام طلباء و طالبات اس بات سے واقف ہیں کہ انسٹیٹیوٹ نے آئی سی ایم پاکستان نے تمام کلاسز سسپینڈ کر رکھی ہیں باقی تعلیمی اداروں کی طرح, اور مارچ کے مہینے میں ہمارے ایگزامز بھی ہیں. اور ایک تو یہ کہ آئی سی ایم پاکستان نے کہ اس اقدام کو میں بہت زیادہ سراہتا ہوں کہ وہ کوشش کر رہے ہیں, کاوشیں کر رہے ہیں کہ آن لائن جو کلاسز ہیں وہ کنڈکٹ کرائی جا سکے ایسے تمام ٹیچرز کے لیے جن کے کورسز جو ہیں وہ تھوڑے بہت باقی ہیں. تو منڈے سے جو ہے وہ ایک تو آپ کو آن لائن کلاسز جو ہیں وہ ملیں گی, اس کا لنک آپ کو جو ہے وہ آئی سی ایم پاکستان جو ہے وہ میسج کرے گا, اس ٹائمنگ بتائی جائیں گی, جو ٹائمنگز آپ کو سجیسٹ کی جائیں گی ان ٹائمنگز پر آپ اس لنک پہ جا کے اور اپنا جو ریکوائرڈ لیکچر ہے اگر آپ کا اکاؤنٹنسی میں فنڈامنٹل فارسی اکاؤنٹنگ کا یا اکنامکس کا یا کمیونیکیشن میں جس کورس میں بھی آپ کا جو لیکچرز باقی ہیں وہ جا کے آپ جو ہے وہ لیکچر کو واچ کر سکتے ہیں. اچھا, میری کلاس جو ہے وہ منڈے کو ہے اور آپ جانتے ہیں کہ موک کی ہمیں پریکٹس کرنی ہے, موک ہم کرائیں گے. تو ایک تو یہ آئی سی ایم پاکستان کی جو پالیسی تھی اس کو ہم سراہتے ہیں اور آپ کی نالج میں بات لے کے آنی تھی. اچھا, منڈے کو جو کلاس ہوگی وہ ظاہر سی بات ہے موک کی, وہ میرا سیکشن ڈی ہے فال 2019 کا, وہ انہیں اسٹوڈنٹس کے لیے ہوگی جو باقی سیکشن کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ اس سے استفادہ حاصل نہیں کر پائیں گے. آپ ہی جانتے ہیں کہ سعید اکیڈمی آف کامرس اینڈ اکنامکس کا سر عدنان سعید کے نام سے یوٹیوب کے اوپر چینل بنائے اور اسے فارم ہوئے ہوئے یہ لاسٹ اکتوبر میں بنا تھا تو ابھی زیادہ عرصہ نہیں ہوا ہے. تو گریجولی یہاں پہ آپ کو جو فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے یا جو کورس اکاؤنٹنگ کے جو لیکچرز ہیں وہ اپلوڈ ہو رہے ہیں, تو وہاں سے بھی آپ جو اپنا جو ریویژن بھرپور طریقے سے کر سکتے ہیں. پلس ہم ایک سیریز شروع کر رہے ہیں کل سے, کل سے ہم ملٹیپل چوائس کوشچن, کیونکہ آپ کے جو ایگزامس ہوں گے وہ سی بی ای کمپیوٹر بیس ایگزام ہے, تو ڈفرینٹ سیریز ہم چلائیں گے چینل کے اوپر کہ کچھ ہم آپ کو جو ہے وہ لیکچر ویڈیوز دیں گے ایم سی کیوز کے اوپر, یعنی کوشچن آئے گا اس پر چار چوائسیز آئیں گی اور ٹیچر آپ کو جو ہے ایکسپلین کرے گا دین آپ کے کون سا آپشن جو ہے وہ کریکٹ ہے اور وہ کیوں کریکٹ ہے. اس کے علاوہ ڈیلی بیسس کے اوپر ہم آپ کو ایک ٹیسٹ بھی جو ہے وہ ملٹیپل چوائس کوشچن کا یا آبجیکٹو پوائنٹ آف ویو سے وہ دیں گے. لہذا طلبہ طالبات ایک تو منڈے کی کلاس کے لیے الرٹ رہیں, جو سیکشن ڈی کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کے لیے میسج ہے, لیکن ایسے تمام طلبہ طالبات جو ابھی ایگزام میں اپیئر ہو رہے ہیں اور وہ اپنا ریویژن کو اسٹرانگ کرنا چاہتے ہیں یا اپنی پریپریشن کو جو ہے وہ کمپلیٹ کرنا چاہتے ہیں, تو اس میسج کو آپ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں, اسپریڈ کریں, تاکہ جو فنڈامنٹل اور فائنینشیل اکاؤنٹنگ کے جو اسٹوڈنٹس ہیں ان تک جو یہ میسج پہنچ جائے. اور کل سے جو ہے وہ جو لیکچرز ہم اپلوڈ کریں گے ملٹیپل چوائس کوشچنز کے لیکچرز بھی دیں گے اور ٹیسٹ بھی دیں گے, تاکہ آپ تمام طلبہ طالبات اس سے استفادہ حاصل کر سکیں. بیسٹ آف لک اور محنت کریں, انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ محنت کا صلہ لازمی دیتا ہے. زندگی باقی, دوبارہ باقی. بہت شکریہ, السلام علیکم.